بارك الله في عمرك وعلمك. دو تین اعلان سماعت فرما لیں. 19 اکتوبر روز جمعرات بعد نماز مغرب میزبان مارکی قبولہ روڈ آری والا چوتھی سالانہ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد ہو رہا ہے، جس میں شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب، قائد وفاق حضرت مولانا محمد حنیف جلندری صاحب، وکیل اہل سنت حضرت مولانا عبداللہ شفیق صاحب، محترم جناب پروفیسر متین خالص صاحب، بیس اکتوبر بروز جمعۃ المبارک بعد نماز عشاء